बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बग़ैर बाप के किस तरह पैदा फरमाया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत किस तरह हुई और किस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बचपन में ही क़ुव्वत गोयाई अता फरमाई और किस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम के लिए आसमान से खाना नाज़िल फरमाया और फिर उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और फिर अल्लाह ताला ने किस वजह से उस कौम को बंदर और सूर बना दिया। इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, रवायात में आता है कि एक दिन हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बैतुल मुक़द्दस के एक कमरे में इबादत में मसरूफ़ थीं। अचानक उनके कमरे में एक अजनबी शख्स दाखिल हो गया। वो अजनबी शख्स दरअसल हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आए थे और उनको देखकर हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा डर गईं और कहने लगीं कि मैं तुझसे रहमान की पनाह मांगती हूँ। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि मैं तो अल्लाह ताला की तरफ से भेजा गया हूँ और तुम्हें एक पाकीज़ा बेटे की खुशखबरी देने के लिए आया हूँ। ये बात सुनकर हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मज़ीद ताज्जुब हुआ और वो कहने लगीं कि मुझसे बच्चा किस तरह पैदा हो सकता है, हालांकि मेरा तो निकाह ही नहीं हुआ और बुराई का तो मुझे तसव्वुर ही नहीं और ना ही मैंने कभी बदकारी की है, तो मुझसे बच्चा किस तरह पैदा हो सकता है। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ये बात सुनकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये बात सच है कि आपको किसी मर्द ने नहीं छुआ, लेकिन अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि वो बग़ैर खावंद के और बग़ैर बाप के औलाद दे सकता है और वो जो चाहता है वो करता है। बेशक अल्लाह ताला इस बच्चे को और इस वाक़ये को अपने बंदों के लिए पाकीज़गी का सबब बना देगा। इस बच्चे का बग़ैर बाप के पैदा होना अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत बड़ी निशानी होगी, ताकि लोग ये जान लें कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है और वो जो चाहता है वो करता है। जिस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बग़ैर किसी औरत के और बग़ैर किसी मर्द के पैदा किया और हज़रत अम्मा हवा को सिर्फ मर्द और बग़ैर औरत के पैदा किया और बाकी इंसानों को मर्द और औरत दोनों से पैदा किया, और अब इस बच्चे को यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बग़ैर मर्द के सिर्फ औरत से पैदा करेगा और अल्लाह ताला की कुदरत जलवे गर होगी। इसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कुछ पढ़ा और हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर फूंक मारी और उनको हमल ठहर गया। जैसे जैसे बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब आता गया, वैसे ही हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की परेशानी में इजाफा होता गया और वो इस बात को लेकर परेशान रहने लगीं कि वो अपनी कौम को किस तरह बताएंगी और अपनी कौम का सामना किस तरह करेंगी। लोग तो मुझ पर तरह तरह की तोहमतें लगाएंगे। लोगों के बेजा इल्ज़ामात के डर से हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बैतुल मुक़द्दस से तकरीबन 9 किलोमीटर दूर जंगल की तरफ एक पहाड़ी जिसे कोहे सराका कहते हैं वहाँ चली गईं। बाद में इस जगह को बैतुल्लहम कहा जाने लगा। वहाँ पर आपको दर्द-ए-ज़े की तकलीफ महसूस होना शुरू हो गई और आप एक खजूर के दरख्त के नीचे टेक लगाकर बैठ गईं। दर्द-ए-ज़े की तकलीफ के बावजूद आपको ये फिक्र लाहक थी कि आप किस तरह अपने अजीज़ो अकारिब को मुतमईन करेंगी और उनको किस तरह समझाएंगी। वो लोग तो मुझे बदकार समझेंगे और तरह तरह की तोहमतें लगाएंगे। आप अभी इसी सोच में मशगूल थीं कि इसी दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हो गई। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वादी के नीचे से आवाज़ दी और कहा, ए मरियम अलैहिस्सलाम, परेशान ना हो, तुम्हारा परवरदिगार तुम्हारे साथ है और तुम्हारे रब ने तुम्हारे कदमों तले एक चश्मा जारी कर दिया है और इस खजूर के दरख्त को हिलाओ और अल्लाह ताला आपके सामने तरोताज़ा खजूरें गिरा देगा। आप परेशान ना हों और ये तरोताज़ा खजूरें खाएं और चश्मे का ठंडा पानी पिएं और अपने बच्चे को देखकर अपनी आँखों को ठंडा करें। और इस तरह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को वहीं 40 दिन क़याम करने का हुक्म मिला और उनसे कह दिया गया कि कोई भी इंसान नज़र आए तो इशारे से कह देना कि मैंने रोज़ा रखा हुआ है और मैं किसी से बात नहीं कर सकती। इस तरह 40 दिन के बाद हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने बेटे को लेकर अपने घर तशरीफ़ लाईं तो बस्ती वालों ने देखा कि आपकी गोद में एक बच्चा है। बस्ती वालों ने बच्चे को देखते ही शोर मचाना शुरू कर दिया और आप पर तरह तरह की तोहमतें लगाने लगे और हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहने लगे कि तूने बदकारी की है
اور کہنے لگے کہ نہ تیرا باپ ایسا تھا اور نہ ہی تیری ماں ایسی تھی، اور اس طرح آپ کو اذیتیں دینے لگے۔ خاندان والے کہنے لگے کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اس جرم کی سزا ملنی چاہیے۔ بستی والوں کی یہ باتیں سن کر حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بستی والوں سے کہا کہ میں نے ایسا کوئی گناہ نہیں کیا اور نہ ہی کوئی بدکاری کی ہے۔ اس وقت بستی والوں نے حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ تمہارے پاس کون سا ثبوت ہے اور تمہاری پاکیزہ ہونے کی کون گواہی دے گا؟ حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بچے کی طرف اشارہ کیا جو اس وقت دودھ پی رہا تھا۔ وہ بچہ اللہ کے حکم سے بول اٹھا اور کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھے نبوت اور کتاب عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کا پابند بنایا ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں مجھے اپنی والدہ کا حق ادا کرنے والا بنایا ہے، اور مجھ کو سرکش اور بدبخت نہیں بنایا، اور اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہے مجھ پر، اور جب میں پیدا ہوا اور جب میں مروں گا اور جب دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کا یہ معجزہ دیکھ کر کچھ لوگ تو یقین کرنے لگے کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا پاک دامن ہے اور یہ بچہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے، لیکن زیادہ تر لوگ حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر تہمت لگانے لگے۔ اس طرح یوں ہی وقت گزرتا رہا، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 7 سال کی ہوئی تو یہودیوں نے ان کو بہت زیادہ تنگ کرنا شروع کر دیا اور بیت المقدس کے حالات خراب ہونے لگے، تو اپنے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر کی طرف ہجرت کر گئیں۔ آپ نے زندگی کے 13 سال مصر میں ہی گزارے اور اس کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے فلسطین تشریف لے آئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو 30 سال کی عمر میں انجیل عطا فرمائی۔ اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بے شمار معجزات سے نوازا تھا، جن میں قابل ذکر معجزات یہ ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر والد کے پیدا ہوئے۔ انہوں نے اپنی ماں کی گود میں ہی گفتگو کرنا شروع کر دی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مٹی کا پرندہ بنا کر جب اس پر پھونک مارتے تو وہ اڑنے لگتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدائشی نابینے کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرتے تو اس کو نظر آنے لگتا، اور کوڑ اور جزام کے مریضوں کو ہاتھ لگاتے تو وہ بالکل تندرست ہو جاتے، اور جو کچھ لوگ کھاتے یا پیتے یا اپنے گھر میں چھوڑ کر آتے اور سب کا سب آپ کو علم ہوتا اور آپ سب کچھ تفصیل کے ساتھ ان لوگوں کو بتا دیتے۔ ان تمام معجزات کے باوجود بنی اسرائیل کے چند لوگ آپ پر ایمان لائے، جن کی تعداد 12 بتائی جاتی ہے، اور یہی لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے اور قرآن پاک میں حواریوں کے لقب سے پکارا گیا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جیسے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کے کفر کو محسوس کیا تو کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں میری مدد کرنے والا کون ہے؟ تو حواریوں نے کہا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں آپ کے مددگار ہیں، ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور آپ گواہ رہیں کہ ہم آپ کے تابع اور فرمانبردار ہیں۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کو لے کر شام کی طرف روانہ ہوئے اور وہاں پر اللہ کا پیغام پہنچانا شروع کر دیا، لیکن وہاں پر بنی اسرائیل کے لوگوں نے آپ کی مخالفت کی اور آپ کو طرح طرح سے اذیتیں دینا شروع کر دیں۔ پھر ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے عجیب فرمائش کی، جس کو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یوں ارشاد فرماتا ہے کہ کیا آپ کا پروردگار اس بات پر قادر ہے کہ وہ ہم پر آسمان سے کھانا نازل فرمائے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہو تو اللہ سے ڈرو۔ وہ بولے کہ ہماری خواہش ہے کہ ہم اس میں سے کھائیں اور ہمارے دل تسلی پائیں کہ تم نے ہم سے سچ کہا، اور ہم اس نازل ہونے والے کھانے پر گواہ رہیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی کہ ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل فرما کہ ہمارے لیے وہ دن عید کا دن قرار پائے، یعنی وہ ہمارے اگلوں کے لیے اور ہمارے پچھلوں کے لیے، اور وہ تیری طرف سے نشانی ہو اور ہمیں رزق عطا فرما، بے شک تیری ذات بہترین رازق ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تم پر ضرور کھانا نازل کروں گا، لیکن اس کے بعد جو کفر کرے گا اس کو ایسا دردناک عذاب ملے گا، ایسا عذاب اس سے پہلے کسی کو نہیں ملا ہوگا۔ آسمان سے دسترخوان اترا جس میں روٹی اور گوشت تھا، ان کو حکم ملا کہ خیانت نہ کرنا، ذخیرہ نہ کرنا اور کل کے لیے نہ ہی جمع کر کے رکھنا۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لیکن ان لوگوں نے خیانت کی اور اس کھانے کو ذخیرہ کر لیا اور کل کے لیے جمع کر کے رکھ لیا۔
تو اللہ تعالیٰ نے اس نافرمانی پر ان پر دردناک عذاب نازل کر دیا اور ان لوگوں کو بندر اور سوروں میں تبدیل کر دیا۔ اس طرح تمام یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئے اور آپ کو سولی پر چڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام کا علاقہ رومیوں کے زیر نگرانی تھا، جہاں ان کی طرف سے جو حکمران تھا وہ بھی کافر تھا۔ اس حکمران کو یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف کر دیا اور ان کو سولی پر چڑھانے کا حکم دیا۔ اس طرح اس بدبخت حکمران نے یہودیوں کی بات مانتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دینے کا فیصلہ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو باحفاظت آسمانوں پر اٹھا لیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا، حالانکہ نہ ہی انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قتل کیا اور نہ ہی سولی پر چڑھایا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مشابہ بنا دیا۔ اس طرح وہ گمان میں پڑے ہوئے ہیں، اور جو لوگ ان کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں اور شک کے علاوہ ان کے پاس کوئی علم نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا، اور اللہ تعالیٰ غالب حکمت والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر زمین پر نازل ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ نبی ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں سب سے زیادہ بار آیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے۔ آپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری نبی ہونے کی بشارت دی تھی، جس کو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اس طرح بیان فرماتا ہے۔ حضرت عیسیٰ ابن مریم نے کہا، اے بنی اسرائیل والو، میں تمہارے پاس اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں، اور ایک پیغمبر جو میرے بعد آئیں گے جس کا نام احمد ہوگا، اس کی بشارت سناتا ہوں۔ اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 600 سال تک اٹھائے جانے کے بعد کوئی نبی نہیں آیا۔ پھر حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا کے اندر جلوہ گر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہے، اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلائے اور دین محمدی پر بھی چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔